بحر المسائب جناب محترم سید غیور صاحب اپنے مخصوص انداز میں فضائل آل محمد اور مصحب آل محمد بیان فرمائیں گے۔ شاہ صاحب کی آمد پر باواز غلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا محمد یا علی یا سیدت یا حسن یا حسین یا صاحب الزمان ادرکنی ولا تہلکنی، ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ربنا اغفر لی والوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب العالمین مجلس عزا قبول فرما، حاجت مند حد چاہی بیٹھن جڑا دلو آمین آکھے زبان نال آکھے دعا قبول فرما، بانیان مجلس دا اہتمام و انتظام قبول فرما، اصل تمام دے مرحومین بشرطے کہ مومن ہومن تا مغفرت فرما، میرا اللہ کشمیر دے مسلمان ترے چار مہینہ تو بہت مشکلات چن مشکلات دور فرما، حرمین دے تحفظ فرما، پاکستان کو استحکام عطا فرما، پاک فوج کو ہر بارڈر تے کامیابی عطا فرما، امام زمانہ دا ہونے ظہور فرما، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ ولایت علی الولی، نعرہ حیدری غلام تر صلوات، شایدان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین متقین و جنت للمؤمنین و النار للکافرین والمنافقین، السلام علی رسول الکریم ابی القاسم محمد، اما بعد فقد قال سبحانه تعالی فی کتابہ المجید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولسوف یعطیک ربک فترضا، صلوات اجازت ہے جی میں ذکر پاک آیت پڑھیے نا، کوئی صاحب مالک اپنے محبوب نال مخاطب ہے،
کچھ ڈیہاں دا لارا دیتا سا. اد میرا حبیب کچھ دہاڑے انتظار کر ان کری میں تو کو اتنا عطا کرے سا جو تساں راضی تھی ویسو. روایت نہیں آیت ہم آپ کو ان قریب اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. تو ثابت ہوا قرآن محمد پر عطا نہیں. اگر قرآن عطا ہوتی تو کہہ دیتے کہ یہی عطا ہے. عطا اسے کہتے ہیں جو حق سے زیادہ ہو. قرآن محمد تے عطا نہیں, محمد قرآن تے عطا ہے. قرآن میرے رسول دا فخر نہیں, رسول قرآن واسطے فخر ہے. ہاں قرآن کس کا کلام ہے؟ کب سے ہے؟ جب سے اللہ ہے. وہ میرا کلام تب سے ہے جب سے میں نے شعور سنبھالا. اس کے بارے میں کیا کہو گے جو شعور تقسیم کرنے والا ہے؟ قرآن ہی پیا, قرآن کو انتظار رہا جو وارث قرآن آوے. تہاں میں اترا, تہاں میں گھبرا تو نہیں گئے. قرآن کو انتظار رہی جو رسول آوے تا میں اترا. قرآن جیدا انتظار کرے او کو رسول آدھن, رسول جیدا انتظار کرے او کو بطول آدھن. ایک ذاکر مولوی دا وعدہ تہا نہیں جو وفا نہ تھیندا, اللہ دا وعدہ. ہوں اللہ کو پوچھو نا وعدہ جو کیتا ہے رسول نال عطا کرے سان. دیکھو آپ مجھے میرا حق دیں تو پھر تو میں نے کوئی شکریہ ادا نہیں کرنا. حق سے زیادہ دیں گے تو میں ممنون نظر آؤں گا. چونکہ بطول رسول دے حق تو بھی زیادہ ہا, یہاں وجہ ہا بطول آن دی ہی محمد اٹھی کھڑتا. گھبرا تو نہیں گئے صاحب؟ یہ عطا ہے مصطفیٰ پر. پہلے وعدہ کیا ہم آپ کو عنقریب اتنا کچھ عطا کریں گے آپ راضی ہو جائیں گے. جب عطا کی تو کن لفظوں سے یاد دلایا؟ ان آتینک الکوثر, ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا, ہم نے آپ کو کوثر عطا کر دی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ ولایت, نعرہ حیدری, نعرہ امام زمانہ بلند سے بلند تر سلامہ. ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا, ہم نے آپ کو کوثر. پڑھا ہر کہے قرآن, سمجھا ہر کہے اپنی اپنی معرفت دے مطابق ہے. لوگی صاحب بعض حضرات دا یہ موقف ہے کہ یہاں پر کوثر سے مراد پانی ہے. اگر کوثر سے مراد پانی ہوتا تو آخری آیت میں اللہ فرماتا میں تمہارے دشمن کو پیاسا رکھوں گا. کہا انا آتینک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانئک ہو الابتر. ہم نے آپ کو بطول عطا کر کے سرفراز کر دیا, آپ کے دشمن کو ہم بے اولاد رکھیں گے. کیا کہنے, کیا کہنے, مرحبا مرحبا.
آپ کے دشمن کو ہم درمیان میں ایک حکم نامہ نازل ہوا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، آپ نماز پڑھیں، قربانی بھی دیں۔ دیکھو نماز کا کوئی آخے تو کوئی جرم کوئی نہیں، ہاں کیونکہ معاشرہ سارا ایسے بھی کوئی کہیں کو نماز داخل نہ اگلا بندہ گل پہ وے تو ہونے میں کو نماز داخل نہ، امام حسین تو وڈا عزتدار کون ہے، ابو سمامہ سیداوی مولا کو آکا مولا نماز کا وقت ہے، حسین آخ نہیں سنگا تو کون ہونے میں کو نماز داخل نہ، میں آپ نماز ہوں، حسین نے برا نہیں منایا، حسین نے دعا دی اللہ تمہارا شمار نماز گزاروں میں کرے، لیکن یاد اسے دلائی جاتی ہے جو غافل ہو۔ میں منت کر کے نقوی صاحب کو آ کے، نقوی صاحب میں جاننا ذاکر شروع کرے سب کو پتہ لگ وین دے کتنا پڑسی پتہ لگ میں دے نا، روز دی فیلڈ روزانہ ایک بے کو سننا ہوندا ہے، میں کہ عزیز ہے میرا چوکھا سارا پڑسی کتنا ٹائم میں کو بلاؤ نہیں، میں کو نماز پڑھن دو، ہن میں پڑھ ہی بیٹھا نماز، جدا میں پڑھ ہی بیٹھا وقت کون ہے جڑا میں کو مغرب تو پہلے آکھے جو نماز پڑھ، واجب ظہر رہی اثر رہی میں نوہیں پڑھی بیٹھا، پھر سلیم شاہ جدا پڑھی بیٹھا تو وقت کون ہوں دے آکھا نالا بھائی نماز، ہاں مغرب دا ٹائم تھی وے تا تو آگ، عشاء دا ٹائم تھی وے تا آگ، فجر دا ٹائم تھی وے تا آگ، مغرب عشاء مصطفیٰ پڑھی بیٹھا ہا جدا بطول عطا تھئی، پڑھی بیٹھا جدا عطا تھئی وقت آدھے وقت پڑھ، ذہن میں رہے یہ وہی اللہ ہے جو کبھی کہتا تھا کم کر، تھوڑا پیار آ بڑے رسول نال اللہ کو، لوگ دل والوں کے دلوں میں رہتے ہیں، میرا محبوب تو بے دل کے دل میں رہتا ہے، علی صاحب پڑھی بیٹھا مغرب دے ٹائم میری سینڈ دی آمد تھی، تو مغرب عشاء تو رسول پڑھی بیٹھا وقت حکم نامہ انا آتینا کل کا اثر فصل لے لے رب کا ونہر، وہی تو ہے جسے کبھی کہا جاتا تھا نمازیں کم کر، آپ کے پاؤں پہ ورم ٹھہر جاتے ہیں، مجھ پہ دل کے دل پہ ورم کھڑ جاتے ہیں، ایڈا پیارا سی انہیں علامہ نال جو کی تکلیف تھی نہیں، میں جو بلیندہ بیٹھا ہوں اے ہونٹی پہ حل دینا انہاں تے کیڑی تکلیف ہے، کوئی ہے تکلیف، ایک نے نہ کوئی سے قرآن دیا کچھ آیات نازل تھی ہیں، ایک گروہ ہے رسول آیات پڑھ کے سنائی ہیں، بی آئے پڑھ کے سنائی ہیں، بی آئے پڑھ کے سنائی ہیں، چوتھے ٹولے کو سنوائیں دا پی آہا جو بھئی آیت اتری تاہا ما انزلنا علیک القرآن لتشکا، ہم نے قرآن اس لیے تو نازل نہیں کیا کہ آپ مشکلات میں پڑ جائیں، قرآن چوکھا پڑھے برداشت نہیں، نمازاں زیادہ پڑھے نہیں میرا رسول گھٹ کر، کدے نماز نو ہی موقع دیتا کرتے نو پڑھ لوے، تو آج بطول عطا کر کے نمازیں بھی رسول نے جو واجب تھی پڑھ دی، پھر کہہ رہا ہے پھر پڑھ، میرا مالک پڑھی تو بیٹھے وقت کیوں آد ہے پڑھ، ارے چھتر والے جو سجاگ ہو انہیں کو سمجھا نماز تھی دی تڈا ہے جدا انہاں چودہ چو کوئی آوے تا، نوے سال دا بندہ تھیا ودا ہوئے نا تو نوے سال بعد ہی فخر کر باندے، میرا نام فلانے عالم رکھا ہا، ہاں صحیح میرا نام
فلانے ذاکر رکھا، فلانے عالم رکھا، فلانے سردار رکھا، فلانے بزرگ رکھا ہوا. حسین دی عظمت تے میں کیا بولا جے دے نو نا اللہ آپ رکھے. واہ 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 واہ، کیا بات کیا بات. ایک نہیں نو نا. ایک مشہور لقب بی بی دا ام ابیہا، اپنے باپ کی ام، باپ کی ام. ام اصل کو کہتے ہیں، جیسے ام القرا کہا جاتا ہے مکہ کو، بستیوں کی ام سنٹر میں ہے، کیونکہ مکہ سنٹر میں ہے، باقی بستیاں مکہ کی وجہ سے مورد وجود میں آئی ہیں. یہ بستیوں میں مکہ سینٹر میں ہے، حدیث کسا میں بطول سینٹر میں ہے. جب تعارف کرایا گیا ہم سیدت ہو وہ ابوہا و بالوہا و بنوہا، یہ سیدہ ہے، یہ اس کا بابا ہے، یہ اس کا شوہر ہے، یہ اس کے بیٹے ہیں. ہاں میری سین، چونکہ ام ابیہ باپ کی ام، باپ کی اصل، کیونکہ باقی بستیاں مکہ کی وجہ سے وجود میں آئیں، رسول بطول کی وجہ سے. دیکھو کائنات رسول کی وجہ سے، رسول بطول کی وجہ سے. حدیث قدسی کے جملے کہ میں کائنات کو نہ بناتا اگر آپ نہ ہوتے، آپ کو نہ بناتا اگر علی نہ ہوتے، پھر فرمایا میں دونوں کو نہ بناتا اگر میں نے بطول نہ بنانی ہوتی. گھبرا تو نہیں تو جیڑا میری سین کا نام پاک ہے نا، پوچھے گیا معصوم تو یہ کی مطلب ہے، پر میں اس کا مطلب ہے چھڑانے والے، بچانے والے. مولا انعام دی برکت کیا ہے؟ فرمایا اس نام دی وجہ تو اللہ عز و جل میری جداتے انہی طاہر و طیب ذریت تے، اونے شیاں تے، اونے اولاد دے شیاں تے، حتیٰ کہ اونے شیاں دے شیاں تے اللہ جہنم دی بھاگ کو حرام قرار دیتا. جہنم دی بھاگ نو اللہ سین دے نام دی وجہ تو حرام قرار دیتا. سہمی سہمی ام المومنین بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک دن محضر مبارک وچ حاضر تھی. یا رسول اللہ اگے باروں ڈھیر گالی تھی نہیں تہاڈے واسطے، میں اج آپ ہی تے حیرت وچ رہ گئی ہاں، ماجرا کیا ہے؟ او واقعہ ہی ہوا نا کوئی صاحب، ام المومنین ایک دن ونج کے رٹھا تو ہانڈی پکدی پئی ہے محمد دی دھی دے ویڑے چ، تے پانی اپنے فل عروج تے جوش وچ، پھر سلیم شاہ ہو بچ کوئی نہ کوئی چمچ مارنا پڑنا. ام المومنین ڈٹھا کہ میری سین بڑک دے ہوئے پانی چ ہاتھ بیٹھی ہلیں دی. سین پریشان ہو گئے بھی یہ کیا ہے، اپنے آپ کو تکلیف پہ دے دیے، میری معظمہ ہاتھ بار کٹھا تو ہاتھ سجا ہوا ہی کوئی نہ. یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ آگ نے نہیں جلایا، آگ نے نہیں جلایا. فرمایا جس کے ماننے والوں پر آگ حرام ہو اسے آگ کیوں کر جلائے؟ اچھا یہ دسو انہوں نے ہر قول و فعل چوڑھا دے ہر قول و فعل کوئی نہ کوئی راز ہے، تو میری سین اس دیہڑے چمچ کیوں نہیں ہلایا؟ کیا چمچ آپ بھی چاہ نہیں سکتی؟
آسائش پرست ہی محمد دی دین. جن بابے دا فرمان ہے کہ میں محمد یہ نہیں چاہتا کہ عرب کے کسی غریب کی بیٹی کی زندگی سے اچھی زندگی گزرے میری بیٹی کی. جن گھر مساوات دا اے عالم ہا جو ہکڑے والے کم فضا کریا ہکڑے والے کم میری سین کریا تسے لطف نہیں کیتا ایک دہاڑے فضا میری سین دے اگو کھانا رکھیا بے دہاڑے میری سین فضا دے اگو کھانا رکھیا. کیا میری موازمہ چاہ نہیں سکتی چوا نہیں سکتی چاہ سکتی آئی چوا سکتی آئی یہ چنگا ناسی لگتا تو اتو منگوا سکتی آئی. میری سین حیدری صاحب نچائے نچوائے نہ منگوائے ہاتھ کیوں ہلے چونکہ کھانا کھاونا ہے رسالت ماں خود. میری سین دی سوچ ہے اج کھانا جنت وچ نہ آیا تو کیا ہویا ذائقہ تو وہ ہو سی. چونکہ پیغمبر جدا آمن ہانا جدا ہی آمن آ میری سین آدھی پی ہوا چاہ گنے اٹھ کے ٹر کے استقبال کرنے چاہ گنے اور نہیں جب پیار تو احترام تو زمانہ سوچ رہا ہے کہ باپ احترام کیوں کرتا تھا میری مخدومہ کا احترام باپ کے باپ سے بھی زیادہ ہے. باپ کے باپ سے بھی تیرے چھویں امام تو پوچھا گیا مولا اللہ نے اپنے حبیب کو لوگوں کے تانے سننے کے لائق کیوں بنایا یتیم کر کے نہ کرتا یتیم میڑا نے نہ بندے یتیم بال اللہ اپنے محبوب کو یتیم کیوں بنائے. فرمایا اگر میری جد بزرگوار دا باپ حیات ہوندا بھویں سوا لکھ نبیاں دا سردار ہا محمد تے واجب ہا پیو دی تعظیم وچ اٹھی ونا غیرت کردگار کی غیرت کو یہ گوارا نہیں ہوا. وہ کہتا ہے میرا رسول اپنے باپ کے سامنے کیوں اٹھے پیو دے سامنے اٹھی ہونا برداشت نہیں کرنا بطول حالے ٹورن دی نہیں کنیز کپڑے چ لپیٹ کے کھینا ہی ہے آواز قدرت آئیے قرآن دی تلاوت بہ کے کرے نہیں اتا نگاہ کر ناتے کھا گئی ہے قرآن تو زیادہ احترام ہے میری سین دا میرا ایمان ادھر نہ ہوئے تو کدا نہ پیا ہو جنہاں دا بتاں تے ایمان ہے تے انہاں دا کی کر کیتے میرا رسول دی دھی تے ایمان ہے نہ ہو سی تے نہ ہو سی پیا قرآن تو زیادہ احترام ہے محمد دی دھی دا. دیکھو نبی صاحب ایک عام کتاب ہے قرآن دی بھاویں ایک چھوٹی جی کتاب ہو عام کتاب ڈا ہزار ڈالر دی ہے قرآن دا نسخہ بھاویں کتھوں دیوار تو کٹھی زیادہ محترم کون ہے اودی کوئی دلیل ڈا ہزار ڈالر والی کتاب کو کئی حالت وچ پڑھ سکنے قرآن کو بغیر وضو دے ماسی نہیں کر سکدا مسلمان دی ماں جڑا حسن حسین دی ماں دا قصیدہ پڑھے سجے ہاتھ دی گشت شہادت دا اشارہ کر کے آدھی سیدہ تیری عظمت واسطے اتنا ہی کافی ہے جو اللہ قرآن کو بغیر وضو دے مس کرن تو من ہی واسطے کیتا ہے جو قرآن وچ تیرا ذکر ہے. قرآن لائے کے احترام ہے بطول دی وجہ تو ذکر بطول دی وجہ تو ہوں اتنا ہی شادی دا پروگرام چ کرو یہ لگے ہو مجلس دا ہے تمام ہے ہوں کوئی آداب ہیں تو ان دی عزت مجلس دی وجہ تو ہے قرآن دا حیا بطول دی وجہ تو ہے
قرآن آندا ہا تے محمد بیٹھا رہندا ہا بتول آندی ہے محمد اٹھ ہی کردا گھبرا تو نہیں گئے صاحب جب بھی آ رہی ہوتی چل کے استقبال کرتے اٹھا لیتے اکثر دھی دے ہاتھ چمدا ہا فرماوے نہ ہی واسطے چمنا ہے نہ ہتھاں چوں میں کو جنت دی خوشبو آئی واہ واہ نعرہ حیدر ہے کوئی واہ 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 ہے جڑے ہاتھ بوسا گائے محمد ہیں وہ کوئی تازیانہ دے ڈا دے ہیں جنہیں سامنے رسول کھڑا رہا کوئی ڈا دی ہی جو 3.5 گھنٹے کھڑی رہے میں یہ دور ہی نہیں جو بندہ کسے کو کوئی گل منواوے اللہ ہدایت نہ دے تو کوئی کسے نو نہیں دے سکتا دساونا ساڈا حق بنتا کون ہیں جنہاں اتنے تازیانے مارے سجے ہاتھ نال میری سین تسبیح نہیں پڑھ سکتے آوندے ہیں دھی کو چا کھندے ہیں ہان لینے ہیں سجے ہاتھ کو پہنچندے ہیں وت باونا ہوئے ہاتھ دھی کو سراں دو بلندا آپ پھر شریف شاہ پواندی تھی باندا وت میں حیدری صاحب اکال میں دین کو جملے سنے کہ دھی کول بیٹھا ہوئے آ تے کوئی دروازے تے سڈیا نا دکل باپ تھی ویا کے پیغمبر نو باہر بھیجو پیغمبر دروازے تئی ویندے ہیں لیکن دروازے دے ویندا تئی دھی دوکھانڈ نہیں کریندا جندو پیو کانڈ نہیں کریندا اوہی دا دی ای جو اتے دروازہ ہوئے اتو بندے لانگ رو انجے جندے نا دی وجہ تو اللہ جہنم دی با حرام قرار دیتی جندے نا دی وجہ تو اللہ جہنم دی با حرام قرار دیتی تاریخ دے چھروکا چو چھانک کے وہ برادری تا تلاش کر کون ہیں جنا بوہے تے آ کے پھا لئی با لگی ہے کونی لگی بولو لگی ہے نا آج پورا ملک سوگوار ہو چکا ہے جناب وہ جی ٹرین اچ با لگی مومن ہومن تو اللہ انہوں دی مغفرت کرے جڑا 70-75 بندہ فوت ہو گئے ٹرین اچ با لگے تے تے قرمان لگدا ہے اون دروازے دا ارمان نہیں وی لگدا جتا محمد کھڑا رہندا دروازے تے جو با لئینے او تو لنگ گئے ایک عالم ہے چونکہ میں نے حکم ہوئے کہ بی بی معصومہ نے پڑھنی ہے عزیز ہے میرا میں کو پڑھ دیں سارے جتنے میرے تو چھوٹے ہیں وڈا دی میں نہ آدھا تو چھوٹے سارے میں کو پڑھ دیں چلو میں پڑھ سا حسین دی دین کے تھوڑے روک تو نہیں ایک عالم دین دا جملہ میں کتاب اس پڑھا ہا کہ جو بطول کے دروازے پہ لگی وہ چنگاری تھی شولے بن کر اس وقت ظاہر ہوئی جب سکینہ کے دامن کو لگا مرحبا مرحبا جو دروازہ بطول کے لگی ہے چنگاری ہے شولہ اوے لے بنی ہے جنہ سکینہ دے دامن کو پا لے حسین دی دی دے دامن کو بھال زندان اچ وے کے بابے کو سڈس بابے دا سر ملا بابے کو حال بیٹھی دیندی ہے بابا دیاں چا چھوٹے بال نا کلا کرن میرے اپنے چھوٹے بچے نے بابا سا کو ماں مارے سا کو چاچے مارے سا کو پھوپھی مارے سا کو مامے مارے بابا
میں مدینے رواں ہا تے تساں آپ نال روندے ہاوے تیرے دشمن میں کو روا کے آپ ہستے ہیں مرحبا مرحبا بابا میں ستی کوئی نہ بابا میں ستی حسین فرمانن کیوں نہیں ستی بابا میں کو وکھرے اٹھتے بلایا ہمیں اٹھ دی پلان کوئی نہیں کانٹتے حسین فرمانن تے وقت اتنا سفر بیٹھی کی میں رہی بابا کی میں برداشت کرے سے رسی دے دو سرے ہیں ایک سرا اٹھ دے جانو نال بدا نے دوجا سرا میری گردن نال بدا اٹھ جتنے قدم چاوے ہا اتنے زخم میری گردن تے کھڑوے نے ہائے ہائے رگوی صاحب حسین دیدی جڑا بابے کو سڈے نا میں کئی دفعہ لے دا جلے زیارات تو سبل دے نا تو وہ آخری ایئرپورٹ تو بندے فون کرے نا میں ہٹا آنا فلائٹ ٹائم تے ہے اتنے مجھے پہنچ ویسا ہوں کلا نہ آویں میری دھی کے نامے میرا پتر کے نامے میری بہن کے نامے میرا بھرا کے نامے میری ماں کے نامے میرا پیو کے نامے حسین دی دھی پیا دیے بابا ادھر جو آنا تو اصغر کو ساتھ مت لانا جہاں میں قید ہوں بابا بڑا اندھیرا اسے دل عبادت پہ جڑی ہو گئی تو سب ایسے پہ ریا لوگ ایک پاس گروپ پہ ہے کوئی نہ اولا تو کو بچائے ہو انشاءاللہ توڑ دے بچا کر کے تو اکو ذاکر چنگے نہیں لگتے جڑے گروپ پہ گلے ہوئے یا کار نہیں ہوئے تو سا عزادار ہے بس ختم حسین فرمانن میں تے کو گھنانا یا آئے میں تے کو کربلا واسطے گھنانا ہے میں ایک نواں وین لکھا ہے آواز میں دی ٹھیک کوئی نہیں دعا کرو مہینے تو ٹھیک کوئی نہیں طبیعت کوئی نہیں ٹھیک تو اسے دعا کرے سو میں ٹھیک تھی ویسے ہاں اوے اوکھے ڈیاڑے جڑے ہیں گزر ہیں نوکری والے ڈیاڑے نوکری انتظار نہیں تھی ہاں باپ کو مجبوری دسی ہے جو میں کیوں نہ آندی کربلا تیرے شہر چ نہ آ سکدی میں معافی منگ دی ہاں بابا جدی کو کھڑے دعا چھوڑے ان شہر چی بچے کو چلے رہے کلا وکری کیوں سمجھی میرے کول کیوں نہ سمجھی آدھی بابا میں اوکھے تے بھاوے سوکھے جیویں شام آئیاں کربلا ہی لگیاں وہاں پر میں نہ سنگدی میری مجبوری ہے حسین آدھے کیڑی مجبوری ہے میں سوڑی اللہ تعالی ماتم قبول کرے نوکر بابا میں نوکر ہوں سر میں سوریا پڑ سینے تے تیسے غر کو سما چھوڑے میں دید آئی واسطے تین چھوڑے بابا نوکر سیدہ نے میرے کو نہیں سمجھی کیڑی مجبوری آ دی بابا تیرے سینے تے اصغر جو ستا ہو حسین جڑا جواب دیتا ہے تو اتنا اٹھا دے
سیدہ نے اصغر کنائے اٹھاون لین دی میں نے سینے دنیا دی جڑے غازی دے مرید بیٹھے ہو اے ٹائم ہے رون دا جو کرو سنگے میں نے سینے دنیا دی چلو آ چاچے غازی کول سامنے ہائے ہائے بابا گال آپ بابا تیری ماما دی قسم جے سچ پوچھ دے تو میں چاچے دی وجہ تو نہا دی حسین آدھے کیوں نہیں آدھی آدھی بابا جے پھار پوئے میں کہہ دین دا میرے چاچے خاضی کو ہی پیغام چلے ہوئے چاچے کو آنکھیں لخمی کنالی دھی پیا دھی آوی تو قیم اولا کنے آم شام چوئے کنے آم شام تو میں چاچے کو جو آدھی ہے چھتر چکے چھتر والے گال کا جواب دیو دھی دے کتنے حصے آنے ایک نا پتر دے دو ادی بابا میں تا دی سہی تیرے نہیں گتا گتا ہے ادی بابا تیرے کاری چرے کہ میں کدا کاش نہیں گتی بابا بدلا ہوئے دیا جدہ ٹور ونجین تا ہی قصہ کن دین حالے میں ٹوری کوئے نا حالے تا میں کو ٹورن دی رائی ہونا یہی جو میں شام ٹور بابا پیو تا بدلا ہوئے تا کون دین دائے آئے سیادہ دے پیو تا بدلا ہوئے تا پتر دین دائے ادی بابا جے پیو دا بدلا پتر دیندا اے اللہ دے نام تے دسا تیرے قاتل تیرے بدلا مدے کولو کھنے دے جے سچ پوچھ دے تا گئی میں کو جامع مسجد دروازہ نمازی باہر ایک نمازی آدھے قیدی کچھ منگ دے رو بیٹھے ہو جڑے روندہ بیٹھے ہو سینے جت رکھ سی رات رو کے آدھے میں کون لوگوں سجادہ دلا سجاد کیش چی کھڑے دس کیا چی کھڑے چی کھڑے تری ہاں چو نکلی ہوئی ہے دی قسم سجاد چی نہیں کھڑا بھیڑ لکئی کھڑے ہکڑ مار کے دے خدا بندہ شمرے تو متا میتے کو آمارے مہانے
تے ہاتھ مار کے آکھ ہے حسین آخری وین اگلے مہینے جے نصیب جویا تذری کل من خرچا جالی چھت پا کے اکسا چھتر چکئی میں تیری دھی دوین کیتا بندہ ہے کیتی جڑے ماتمیاں دی نسل ہے انہوں نے ماتم ہی کیتا میرے مولا کئی سنی بھی بیٹھے ہیں انہوں نے روون دی شکل بنائی ہے وہ کیسے لوگ ہیں وہ نہ شیعہ ہیں نہ وہ سنی ہیں سجاد رات کھڑا رون دے اور نچ دے کھڑے محمد باقر آدھے بابا تو رو دے اور نچ دے سید آدھے تو ہون پی آدھے میں تک قبری چورونے بابا کیوں رومنے جرے حلقے دے مات بھی بیٹھو سجاد آدھے کوئی قیدی جے مار جاوے کبر میں مولا ٹائم مکے یہاں کی حسرت نہیں مکی سارا دن جیوا لگ چلو ایک بیا وین قرآن دیکھی ہاتھ ہی بیٹھ لو لکھوی صاحب میں کئی بھیڑی ٹوٹیاں ڈٹھی ہیں جڑیاں پتریں کو آدی ہیں تو سب بے شک میر ہو لیکن میں مرن والی ہاں تیرے ماں میں کفن کیتیاں میں کو کفن پہ کپوائے سجا دیا دیا غریب ہے جڑا روندا کھڑا ہے آگا مجھ سا فرما مدینے دا میں تیری اتنی غریبی ہے کفن دی جا سکینہ کیا چولا میں تو کفن ہی نہ دے سکا مولا عزدار انہیں نہ گزواری نصیب کر مقامات مقدسہ دی حفاظت کر انہیں کو آپس اتفاق پیار محبت نصیب کر میرے مالک کوئی بے روزگار بیٹھے روزگار دے کوئی بیمار بیٹھے صحت دے کوئی بے اولاد بیٹھے اولاد دے بانیان مجلس دے معرفت کا اولاد وچ برکت نصیب فرما انہاں دے عمران سعود صاحب کو بمے خاندان دے نال قوم قبیلے دے نال رشتہ داراں دے برادری دے وسیب دے مالک مزید ترقیاں عطا فرما بچوں دی زندگی دراز فرما انہاں دے مرحومین دے درجات بلند فرما امام زمانہ دی زیارت دے ساتھ قابل بنا عقائد حقا نصیب فرما عقائد حقا دی حفاظت فرما میرا اللہ بارہ امام دا جلد ظہور فرما سب مولا دی زیارت دے قابل بنا اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائے حاضر ساعت وفی کل ساعہ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتی تسکنہو اردکتا و انمتمتہو فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل